حضرت طائف صاحب دعوت برکات کے اشعار. بسنت ہے بہار ہے نکھار ہے سنگار ہے, بسنت ہے بہار ہے نکھار ہے سنگار ہے, پتنگ ہے امنگ ہے ترنگ ہے خمار ہے. بسنت ہے بہار ہے نکھار ہے سنگار ہے, پتنگ ہے امنگ ہے ترنگ ہے خمار ہے. بجائے فکر قوم نے پتنگ کو اڑان دی, پتنگ کو اڑان دی, جو ڈھیل دی تو اس قدر کے تاب آسمان دی, تاب آسمان دی. بجائے عزم گاہ کے چھتوں سے گر کے جان دی, نہ درد دل کی کچھ خبر نہ زخم جاں شمار ہے. پتنگ ہے امنگ ہے ترنگ ہے خمار ہے. وہ شوخ رنگ تتلیاں وہ شعلہ رو بجلیاں, شعلہ رو بجلیاں عجیب ادائے ناز سے دکھا رہی ہیں شوخیاں, دکھا رہی ہیں شوخیاں. نکل گیا جنازہ حیا مگر خبر کہاں, کہاں کہاں سے شرم اٹھی, کہاں کہاں مزار ہے. پتنگ ہے امنگ ہے ترنگ ہے خمار ہے. بسنت ہے بہار ہے نکھار ہے سنگار ہے, پتنگ ہے امنگ ہے ترنگ ہے خمار ہے. خبر نہیں وہ ان کے ہاتھ خون ہے کہ رنگ ہے, خون ہے کہ رنگ ہے. عجب ہے سادگی تیری تو دشمنوں کے سنگ ہے, دشمنوں کے سنگ ہے. پتنگ بازی پر ہے, پتنگ بازی جس کو بسنت کہتے ہیں نا, تب علماء سے پوچھنا چاہیے. حضرت فرماتے ہیں جو عقل مند ہوتا ہے نا وہ ایک سرجن رکھتا ہے, ایک فزیشن رکھتا ہے, جن سے مشورے اس کے چلتے رہتے ہیں. فرمایا اسی طرح ہماری روح ہے, یہ ہمارا ملک ہے پورا جسم, اس پر بھی دو ڈاکٹر ہونا چاہیے, ایک فزیشن ایک سرجن. فزیشن مفتی صاحب اور سرجن شیخ, کیونکہ وہ کانٹ چھانٹ کرے گا نا. تو فرمایا کامیابی ہو انشاءاللہ اللہ مل جائے گا, شرط اتباع مفتی صاحب کی. یہ نہیں کہ مفتی صاحب نے ہمارے پسند سے نہیں دیا اور اس کے بعد ہم دوسرے کے پاس چلے گئے اور بیان بدل دیا اپنا, تو اللہ کو معلوم ہے. اس میں بھی شیخ سے پوچھنا چاہیے کہ ہم کس مفتی کے پاس جائیں. حضرت والا کی بات بتاتے ہوئے مجھے ڈر نہیں لگتا, حضرت نے فرمایا سب علماء اور مفتی صاحبان حق پر ہیں, اہل حق کے حق پر ہیں, لیکن حضرت مجدد کی نصیحت یہ ہے کہ مفتی صاحب بھی وہ ہو جو کسی اللہ والے سے تعلق اس کا ہو, وہ ہمارے غموں اور دکھوں کو سمجھے گا, اور جو شریعت نے کہا ہے کہ آسانیوں کے لیے. یادوں اور چھاؤں کا سنگم ہے یہ گلشن شیخ کا موسم ہے, یادوں اور چھاؤں کا سنگم ہے یہ گلشن شیخ کا موسم ہے. ہستوں کو رلایا جاتا ہے, روتوں کو ہسایا جاتا ہے. ہستوں کو رلایا جاتا ہے, روتوں کو ہسایا جاتا ہے. بسنت ہے بہار ہے نکھار ہے سنگار ہے, پتنگ ہے امنگ ہے ترنگ ہے خمار ہے. لاجواب انتخاب مفتی محمد نعیم صاحب کا, ماشاءاللہ. سنا ہے کہ موقع بھی ہے ابھی کچھ عرصے میں, تو اچھا ہے یہ ہمارے دل میں اتر جائے, ہم اس چیز سے نفرت کریں. بجائے فکر قوم نے پتنگ کو اڑان دی, پتنگ کو اڑان دی, جو ڈھیل دی تو اس قدر کے تاب آسمان دی, تاب آسمان دی. بجائے رزم گاہ کے چھتوں سے گر کے جان دی, نہ درد دل کی کچھ خبر نہ زخم جاں شمار ہے. پتنگ ہے امنگ ہے ترنگ ہے خمار ہے. وہ شوخ رنگ تتلیاں وہ شعلہ رو بجلیاں,
شولر و بجلیاں، عجیب ادائے ناز سے دکھا رہی ہے شوفیاں، دکھا رہی ہے شوفیاں۔ نکل گیا جنازہ حیا مگر خبر کہاں، مگر خبر کہاں۔ نکل گیا جنازہ حیا مگر خبر کہاں، کہاں کہاں سے شرم اٹھی، کہاں کہاں مزار ہے، پتنگ ہے، امنگ ہے، ترنگ ہے، خمار ہے۔ خبر نہیں وہ ان کے ہاتھ خون ہے کہ رنگ ہے، خون ہے کہ رنگ ہے۔ عجب سے عجب ہے سادگی تیری، تو دشمنوں کے سنگ ہے، تو دشمنوں کے سنگ ہے۔ کہ تیرے قلب و ذہن میں تو ڈور ہے پتنگ ہے، ڈور ہے پتنگ ہے۔ گو جنگ بھی لڑی نہیں مگر گلے میں ہار ہے، گو جنگ بھی لڑی نہیں مگر گلے میں ہار ہے۔ پتنگ ہے، امنگ ہے، ترنگ ہے، خمار ہے۔ بسنت ہے، بہار ہے، نکھار ہے، سنگار ہے۔ پتنگ ہے، امنگ ہے، ترنگ ہے، خمار ہے۔ جفائے غیر کیا کہیں، وفا کی میتیں اٹھی، وفا کی میتیں اٹھی۔ ضمیر قوم مر گیا بلا کی میتیں اٹھی، بلا کی میتیں اٹھی۔ ثقافتوں کی آڑ میں حیا کی میتیں اٹھی، حیا کی میتیں اٹھی۔ نہ آنکھ اشک بار ہے، نہ قلب سوک بار ہے۔ پتنگ ہے، امنگ ہے، ترنگ ہے، خمار ہے۔ بدائے دین لٹ رہا ہے دم بدم قدم قدم، دم بدم قدم قدم۔ متائے دین لٹ رہا ہے دم بدم قدم قدم، دم بدم قدم قدم۔ خدا کا وقت تھا سد، خدا خدا کا وقت تھا، صدائے سنم سنم، صدائے سنم سنم۔ خدا خدا کا وقت تھا، صدائے سنم سنم، صدائے سنم سنم۔ میرے خدا، میرے خدا، کرم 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 کرم، کرم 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 کرم۔ میرے خدا، میرے خدا، کرم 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 کرم۔ یہ تائب ہزی کی ایک نہیں فسی پکار ہے، یہ تائب ہزی کی ایک نہیں فسی پکار ہے۔ کہ تیرے ہاتھ لاج ہے، تجھی کو اختیار ہے۔ بسنت ہے، بہار ہے، نکھار ہے، سنگار ہے۔ پتنگ ہے، امنگ ہے، ترنگ ہے۔